मौलवी ने सवाल किया, हाँ आपको एक बात और बता दूं, अशरफ अली जो थानवी जो है, अब इसको छोड़ो, बीच में बात याद आ गई, अब बात से बात चलती है तो बता, अशरफ अली थानवी को सेक्स मेनिया था, क्या था, जिसको हिंदी में बोलते हैं विकृत वासना, क्या बोलते हैं, क्या विकृत वासना। अशरफ अली थानवी से कोई भी आदमी सवाल करता था, कोई फिका का मसला पूछता था, तो हमेशा सेक्स से जवाब देता था। वो कमल अध्यक्ष के नाम अशरफ अली थानवी के पास एक शख्स आया और उसने ये कहा कि हजरत मैं एक जिक्र करता हूं, लेकिन उस जिक्र में लुत्फ नहीं आता, वो लिज्जत नहीं मिलती। तो थानवी की क्या फर्ज थी, उसको कहना चाहिए कि जनाब देखो, आप खुशू कल्ब के साथ जिक्र करो, खुशबू और खुजू के साथ दिल को तमाम ख्यालात से खाली करके जिक्र करो तो आपको मजा आएगा। लेकिन इसका जवाब थानवी साहब क्या देते हैं, वो इनकी किताब से देखो। किताब का नाम है कमालाते अशरफिया। इसका जो मुसन्निफ है अशरफ अली थानवी का खलीफा मौलवी मोहम्मद ईसा इलाहाबादी खलीफा हकीमुल उम्मत। शाये करने वाले हैं इदारा तालीफात अशरफिया, थाना भवन, जिला मुजफ्फरनगर, यूपी। इसका बाब 2 सफा नंबर 416, मलफूज नंबर 1004, मलफूज नंबर 253 लिखा है, लोग तो कैफियत के पीछे पड़े हुए हैं और लिज्जत के तालिब हैं, है तो फहोश बात, मगर मैं तो इस लिज्जत की तलब पर यह कहा करता हूं कि अगर मजे ही की ख्वाहिश है तो मियां मजा तो मजी में है। बीवी को बगल में लेकर बैठ जाओ, चूमो, चाटो, मजी निकलेगी, बहुत मजा आएगा। ये देखो इस्लामी तालीम, ये है तबलीग जमात का हकीमुल उम्मत, जिनके ऊपर आज तबलीग जमात के लोग नाच करते हैं कि हमारा हकीमुल उम्मत था, मुजद्दिद मिल्लत था हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी। लेकिन इस अशरफ अली थानवी की जो आपने बहिश्ती ज़ेवर किताब जो आगे पहले आपको बताई थी, इसको ये लोग बोलते हैं कि हजरत की जिंदगी की माए नाज किताब है, क्या है। लेकिन इस किताब बहिश्ती ज़ेवर के ताल्लुक से हुस्नुल अजीज जिल्द सोम में खुद अशरफ अली थानवी ने एतराफ किया है कि बहिश्ती ज़ेवर के इब्तिदाई हिस्स हैं, मैंने एक दूसरे मौलवी साहब से लिखवाए हैं। हजरत थानवी ने खुद ने एतराफ किया कि इसके इब्तिदाई हिस्से मैंने दूसरे मौलवी साहब से लिखवाए हैं। अब जो थानवी साहब ने लिखा है वो क्या क्या है, अब मुझे यहां आना पड़ेगा। अब देखो, इसको ये लोग कहते हैं कि थानवी साहब का एक अजीम कारनामा। अब किताब को देखो, इसमें क्या क्या है, अलिफ बे ते से जीम है, फिर मुफरद हुरूफ की सूरत अ ब प त ट स, फिर जुमले, फिर हरकत व सकनात, फिर बड़ों के इल्काब व आदाब, वालिद के नाम, फिर बाप के नाम खत, बेटी के नाम खत, बेटी की तरफ से खत का जवाब, यह मुजद्दिद का काम, कोई नहीं जानता था, फिर इल्काब, फिर वर्ड्स टू फिगर ONE 1 2 3 4 5, देखो ये आप समझ लीजिए। फिर सच्ची कहानियां, दूसरी कहानी, तीसरी कहानी, अकीदों का बयान। फिर देखो इसमें असल बात आ गई, कुफ्र और शिर्क की बातों का बयान दिखता है। किसी को दूर से पुकारना और ये समझना कि उसको खबर हो गई, किसी को नफा नुकसान का मुख्तार समझना, किसी से मुरादे मांगना, रोजी या औलाद मांगना,
پھر علی بخش نام رکھنا، عبد النبی وغیرہ نام رکھنا، صحرا باندھنا، یہ سب شرک۔ اب دیکھو یہ مجدد کس کو کہتے ہیں معلوم ہے؟ مجدد اس کو کہتے ہیں، حدیث کا فرمان ہے کہ ان اللہ تعالیٰ یبعث لہذہ الامت علی راس کل مئۃ سنۃ من یجدد لها امر دینہا، یعنی کہ ہر 100 سال کے بعد ایک مجدد پیدا ہوتا ہے، اور وہ مجدد امت کے لیے اس کے دین کو تازہ کر دیتا ہے۔ مجدد کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا علم اتنا مسلم ہوتا ہے کہ پوری دنیا کے علماء اس کے علم کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں، اور وہ پیچیدہ مسائل جو بڑے بڑے علماء حل نہیں کر سکتے، مجدد ایک چرکی بجاتے ہوئے ان مسائل کو حل کرتا ہے۔ لیکن تھانوی صاحب نے کیسے کیسے مسائل حل کیے ہیں؟ تولنے کے بعد 8 چاول برابر 1 رتی، 8 رتی برابر 1 ماشا، 12 ماشا برابر 1 تولا، یہ کسی کو معلوم ہی نہیں تھا۔ اب بیماریاں چالو ہوئی، سر کی بیماریاں، پھر دیکھو یہ سر کی بیماریاں ہیں دکھتا ہے، اب یہ آنکھ کی بیماریاں، آنکھ دکھنے آنا، کان کی بیماریاں، ناک کی بیماریاں، زبان کی بیماریاں، دانت کی بیماریاں، یہ حکیم الامت ہے ان کا۔ پھر حلق کی بیماریاں، سینہ کی بیماریاں، دل کی بیماریاں، معدہ یعنی کہ پیٹ کی بیماریاں، نمک سلیمانی، مسحل کا بیان، جلاب لینے کا بیان، پھر دودھ ہضم نہ ہونا، پھر پیٹ کا ورم، جگر کی بیماریاں، چلی کی بیماریاں، انتڑیوں کی بیماریاں، پیچس، دوسری دوا پیٹ کے کیڑے یعنی کہ کدو دانے اور کچوپے، پھر گردے کی بیماریاں، پیشاب کا رک جانا، پھر ہیض کا کم آنا، رحم سے ہر وقت رطوبت جاری رہنا، اب یہ سب بیماریاں۔ اب دیکھنا اب کیا چالو ہوتا ہے، ابھی بٹشیر کھانا چالو ہوگا۔ سانپ کے کاٹنے کی دوا، کیڑے مکوڑوں کو بھگانے کا بیان، حمل کی تدبیریں، پھر اسقاط حمل یعنی کہ وہ ایبوشن، جچہ کی تدبیریں، ڈیلیوری، پھر بچوں کی تدبیریں، ام الصبیان، مادہ کا ضعیف ہونا، سوتے میں پیشاب کر دینا، پھوڑا پھنسی، اب مزہ آئے گا۔ اب دیکھو صابن بنانے کی ترکیب، یہ برتن بتائیں، دیکھو پھر یہ دیکھو یہ برتن سب بتائیں، یہ دیکھیں برتن۔ دوسری ترکیب صابن بنانے کی، یہ دیکھیے دیکھیے، اب دیکھنا ابھی شروع ہوتا ہے۔ صابن پکانے کی ترکیب، اجے جا کہاں بٹ جائیں گے تو نہیں دیکھ، قلم دو قلم دو۔ یہ صابن پکانے کی ترکیب دیکھیے، کپڑا چھاپنے کی ترکیب، لکھنے کی روشنائی بنانے کی ترکیب، دیکھو یہ لکھنے کی روشنائی دکھتا ہے، انگریزی روشنائی بنانے کی ترکیب، لکڑی رنگنے کی ترکیب، برتن پر کلی کرنے کی ترکیب، مچھی جوش کرنے کی ترکیب، پینے کی تمباکو بنانے کی ترکیب، خوشبودار پینے کی تمباکو، 120 آ گئی بھائی بابا۔ پھر ترکیب روٹی سوجی، پھر ترکیب گوشت پکانے کی، اب اچھا کھانا چالو ہوتا ہے، ترکیب گوشت پکانے کی، پھر ترکیب گوشت پکانے کی نمبر 2 جو 1.5 ماہ تک خراب نہیں ہوتا، اب بیکری چالو ہوتی ہے۔ نان پاؤ اور بسکٹ بنانے کی ترکیب، یہ حکیم الامت ان کا۔ پھر ترکیب نان پاؤ کے خمیرے کی، ترکیب نان پاؤ پکانے کی،
ترکیب نان کھٹائی کی سلیمان عثمان، ترکیب میٹھے بسکٹ کی، ترکیب نمکین بسکٹ کی، آم کے اچار بنانے کی ترکیب، چاشنی دار اچار بنانے کی ترکیب، نمک پانی کا اچار بنانے کی ترکیب، شلجم کا اچار بہت دن تک رہنے والا، نور تن چٹنی مربع بنانے کی ترکیب، نمک پانی کا آم کی ترکیب، لیمو کا اچار بنانے کی ترکیب، کپڑا رنگنے کی ترکیب۔ اب ناپ تول کے قاعدے، پوسٹ آفس آ گیا، دکھوایا دکھتا ہے، تم مت کرو، یہ تولے بتائے، دیکھو تولے بتائے، کسی کو معلوم نہیں تھا یہ 1 کلو، آدھا کلو، 5 کلو، دیکھو یہ کسی کو معلوم نہیں تھا، یہ مجدد ان کا تبلیغ جماعت کا۔ پھر لاکھ کھانے کے قاعدے، پوسٹ کارڈ میں اتنے کا ٹکٹ، انلے لیٹر میں اتنے کا ٹکٹ، پارسل میں اتنے کا ٹکٹ، اور آخر میں کیا لکھا ہے بتایا؟ اب آپ پڑھ لینا، میں بولوں گا نہیں۔ اب دیکھو یہ کتاب اشرف علی تھانوی نے عورتوں کے لیے لکھی ہے، کس کے لیے لکھی ہے؟ اب اس میں کیا کیا بتایا معلوم ہے؟ ذوف با اور صورت کا ان بیان۔ اب کس کی وضاحت کرتے ہوئے بھی شرم آتی، وہ آدمی کی اپنی بیوی سے ہم بستری کرتا ہے اور جلدی ڈسچارج ہوتا ہے نا، اس کا بیان۔ پھر ذوف با کے لیے چند دوا اور غذاؤں کا بیان، حلوہ مقوی با، وہ مغلظ منی کو گھاڑی کرنے والا۔ اب دیکھو یہ سب دکھتا ہے نا، یہی بھرا ہوا ہے، یہ سب یہی کوک شاستر بھرا ہے۔